इसमें मौसूल मुख्तलिफ मकामात पर हमारी तरकीबों में आ चुका, और पिछली तरकीब में फ़ाइल बना था और मुब्तदा भी बन गया और ख़बर भी आई, ख़बर के तौर पे भी आया। आज की तरकीब में हम ये देखेंगे कि इसमें मौसूल अगर मफ़ऊल बिही बन रहा हो, यानी इसमें मौसूल से मुराद ये है कि इसमें मौसूल अपने सिले से मिलकर जो बनता है, तरकीब में वो मफ़ऊल बिही वाक़े हो रहा हो। ठीक है? एक आयत उसके लिए हमने ली है, वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशाउ। इस आयत की तरकीब ज़ाहिर सी बात है उसी पैटर्न के मुताबिक हमने किस तरह से की है वो देख लें आप। ये है वो तरकीब। मैंने आपको जो लिखने के लिए कही थी उसको मैंने थोड़ा-सा ग्राफ़िकली प्रेज़ेंट किया है। इसको समझा देता हूँ, समझा हुआ तो है आपने, कि यहाँ पर हमने सबसे पहला काम जो किया है वो यशाउ की तरकीब की है। ये जो यशाउ है, इसको हमने फ़ेले मुदारे सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब और हुआ ज़मीर मुस्ततिर इसका फ़ाइल है, ठीक है, जो इसमें मुस्ततिर है, उसको हमने किया है राजे बसुए इसमें मौसूल, ठीक है? राजे बसुए इसमें मौसूल और वो इसमें मौसूल है मन, राइट? अच्छा, फिर इसमें मौसूल अपने सिले से मिलकर क्या बनता, उसके लिए हमें पीछे जाना था। हमने ये बिरहमतिही की तरकीब में इसको मुदाफ़ और मुदाफ़ इलैह को मिलाकर मुरक्कब इज़ाफ़ी करके और बा हर्फ़ जर ने इसको जर दिया, तो ये जार अपने मजरूर से मिलकर किसका ज़र्फ़े लफ़्ज़ बना, वो पीछे एक फ़ेल आ रहा है यख्तस्सु, और यख्तस्सु फ़ेल जो है, ये बाब इफ्तिआल से हमने इसका ज़िक्र किया कि ये इसमें एक हुआ ज़मीर है और वो राजे बसुए मुब्तदा है। मुब्तदा क्या है? मुब्तदा जो है वो लफ़्ज़ अल्लाह है। इतनी बात समझ में आई ना? तो फिर फ़ेल अपने फ़ाइल ज़र्फ़े लफ़्ज़ और मफ़ऊल बिही से मिलकर बन गया जुमला फ़ेलिया ख़बरिया। यहाँ तक की भी बात समझ में आ गई? ओके। अब चूँकि ये जुमला फ़ेलिया ख़बरिया जो हमारा बना है इधर ये वाला, इसने तरकीब में क्या बनना है? पीछे मुब्तदा है, तो इसने ख़बर बनना है और फिर मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर बनेगा जुमला इस्मिया ख़बरिया। सबक हमारा पता है इस वक़्त क्या है? सबक हमारा इसकी तरकीब करना नहीं है आज का सबक। ये तरकीब तो आपको आती है। हमें दरअसल 2 मकासद हासिल करने हैं आज अपने सबक से। एक मकसद तो हमारा ये है कि हम तर्जमा कैसे करें इसका, और दूसरा मकसद ये है कि जब वो हम तर्जमा कर लेंगे, जो कि अभी हम करने जा रहे हैं, जब वो हम तर्जमा कर लेंगे, तो उस तर्जमे में एक खराबी वाक़ई होने वाली है। उस तर्जमे में एक मिस्टेक होने वाली है। फिर हम उस मिस्टेक को देखेंगे और उसके बाद उस मिस्टेक को जब हम रिज़ॉल्व करने के लिए जाएँगे, तो वो जो एक नेक्स्ट स्टेप होगा वो तब हम आपको बताएँगे। लेकिन उससे पहले वो वाला तर्जमा हमें इस तरकीब के मुताबिक वाला तर्जमा करना है। ठीक है? देखिए मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ कि फ़र्ज़ करें कि ये जो यख्तस्सु है, इसका अलहदा से तर्जमा आपको पता है कि ख़ास फ़रमा लेता है, और बिरहमतिही का तर्जमा है ये जो जार मजरूर मिलकर ज़र्फ़े लफ़्ज़ है। तो अगर मैं यहीं लिख दूँ ज़र्फ़े लफ़्ज़ का तर्जमा क्या बन रहा है? अपनी रहमत के साथ। मैंने ज़र्फ़े लफ़्ज़ का यही लिख दिया तर्जमा। मैं लिखूँगा नहीं, मैंने आपको लिख कर दिखाया है, हटा दूँगा अभी मैं यहाँ से। और साथ में ये जो हमारा फ़ेल मुदारे और हुआ ज़मीर इसकी इसका फ़ाइल, ये जो जो हमारा जुमला फ़ेलिया ख़बरिया बना है, तो इस जुमला फ़ेलिया ख़बरिया का तर्जमा भी अगर मैं यहाँ करूँ, तो फ़ाइल और फ़ेल, पहले फ़ाइल का तर्जमा होगा, फिर फ़ेल का तर्जमा होगा। फ़ाइल क्या है यहाँ पर? फ़ाइल है हुआ, तो हुआ का तर्जमा होता है वो, और यशाउ ये फ़ेल है, इसका मतलब क्या होता है? वो चाहता है। ये ज़हन में आप रखें, अंडरस्टैंड? तो हम कभी-कभी तर्जमा यहीं से ही करके देख लेते हैं। हमने देख लिया इसका मतलब है वो चाहता है। अभी मैं आपको इसको इम्प्लीमेंट भी करके दिखाता हूँ। अपनी रहमत के साथ ये भी आप देखिएगा, इसको भी मैं आपको इम्प्लीमेंट करके दिखाता हूँ। जब हमारे पास जुमला इसमिया खबरिया आया, तो उसका फ़ॉर्मूला ये होता है कि पहले मुब्तदा का तर्जमा करते हैं, फिर खबर का करते हैं।
تو ہم نے مبتدا کا ترجمہ کیا. مبتدا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ لفظ اللہ. یہ مبتدا کا ترجمہ ہے. پھر ہمیں کرنا ہے خبر کا ترجمہ. اچھا، جب ہم خبر کا ترجمہ کرنے گئے تو ہمیں یہ پتا چلا کہ خبر تو بنی ہے ایک جملہ فعلیہ خبریہ سے مل کر ہو کر بنی ہے. تو چلیں اب ہم جملہ فعلیہ خبریہ کا ترجمہ کر لیتے ہیں. جملہ فعلیہ خبریہ کو ذرا انالیسس کر لیتے ہیں کہ یہ کس سے مل کر بنا ہے. تو فعل اپنے فاعل ظرف لفظ مفعول به ان سے مل کر بنا ہے. ان کا ترجمہ کر لیتے ہیں. اس کی ایک سیکوینس ہوتی ہے، وہ سیکوینس میں نے یہاں لکھ دیا. میں نے پہلے فاعل کا ترجمہ کرنا ہے، پھر میں نے مفعول به کا ترجمہ کرنا ہے. اس والے جملہ فعلیہ کی بات ہو رہی ہے. یہ جو میں نے لکھا نا، پہلے فاعل کا کرنا ہے، پھر مفعول به کا کرنا ہے، پھر ظرف لفظ کا کرنا ہے، پھر آخر میں فعل کا کرنا ہے. یہ تو ٹھیک لکھا ہے نا میں نے فارمولا. تو اب میں کیا کروں گا کہ یہ سمجھ لے کہ ایک ایکویشن لکھی ہوئی ہے میتھمیٹکس کی، اور اس میں نے ویلیوز پٹ کرنی ہے. تو چلیں ٹھیک ہے، اس کی ویلیوز پٹ کر لیتے ہیں. یعنی فائل جو ہے، یہ فائل، اس کی جگہ پر مجھے یہاں لکھنا ہے فائل. جب میں نے اس فائل کا ترجمہ لکھنا ہے تو میں پہنچا پہلے ترکیب میں. ترکیب میں نے دیکھا کہ وہ فائل یہ ہے. کہاں سے آیا؟ وہ آیا یہاں سے. اوکے. اچھا، تو یہ فائل تھا کیا؟ وہ تھا کیا؟ وہ تھا ہوا. اوکے. ہوا کا ترجمہ دراصل ہم نے یہاں پہ لکھنا ہے، اور ہوا کا ترجمہ ہوتا ہے وہ. ایک بات یہ ہو گئی. چلیں بھائی، فائل کا ہو گیا. اب چلتے ہیں مفعول بھی. فارمولا ہم لکھ چکے تھے. فارمولا کہہ رہا ہے کہ اب مفعول بھی کا ترجمہ چاہیے. اوکے. مفعول بھی ہم کو یہاں پر ملا. تو ہمیں پتا چلا کہ مفعول بھی تو دراصل دو چیزوں سے مل کے بنا ہے، ایک اسم موصول اور ایک صلہ. تو ابھی تو اس کا ترجمہ نہیں کر سکتے، تو ہم نے اس کو لکھا یہاں پر ایسے. ہر دفعہ ایسا نہیں کرنا ہوتا، لیکن آج مجھے موقع لگ گیا تو میں نے کہا چلو یہ طریقہ بھی آپ کو بتاؤں. میں نے لکھ لیا کہ یہاں پر اس مفعول بھی کا ترجمہ کیا ہے؟ اسم موصول پلس صلہ. ابھی میں نے اتنا لکھا ہے، اب کریں گے اس کو. اوکے. ایک اسٹیپ اور آگے بڑھتے ہیں. ظرف لغو. یہ جو ظرف لغو ہے، یہ ہم اپنی ترکیب میں ڈھونڈیں کہاں ملے گا ہمیں. یہ ظرف لغو ہے، اور اس کا مطلب ہے یہ جو باہر پہ جر ہے اور مرکب اضافی ہے، یہ سب ملا کر اس کا ترجمہ بنے گا اپنی رحمت کے ساتھ. ٹھیک ہے. ایک بات یہ ہو گئی. آخر میں چاہیے فعل کا ترجمہ. یہ والا فعل وہ ہے یہ والا فعل، اور وہ ہے یہ والا فعل. یوں نیچے سے لے کے ہیرارکی ہمیں اوپر تک لے گئی. وہ تھا فعل مضارع. یختصو کو ہم نے ڈکشنری سے تلاش کیا اور اس کا ترجمہ ہم لے کر آئے. تو ہم نے لکھا کیا؟ یہاں تک آ گیا ہمارا ترجمہ. ترکیب کے مطابق کا ترجمہ کر رہے ہیں اب ہم یہ اس وقت. ایک بات ہو گئی. آگے چلیں. یہ جو ہماری ایکویشن تھی، یہ پوری کی پوری سالو نہیں ہوئی ہے ابھی. اس میں کچھ رہتا ہے. مبتدا سالو ہو گیا، لفظ اللہ آ گیا. فائل سالو ہو گیا، وہ آ گیا. ظرف لفظ آ گیا، فعل آ گیا. اب رہ گیا اسم موصول اور صلہ. چلیں بھائی اسم موصول کی طرف چلتے ہیں. یہ ہمارا اسم موصول یہ ہے ترکیب میں، اور وہ ہے من. من کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ من کا مطلب ہوتا ہے وہ. انڈرسٹینڈ؟ یہاں تک تو ایک بات ہو گئی، لکھ دیا. اب چاہیے صلہ کا ترجمہ. یہ جو صلہ ہے، ترکیب میں پہنچیں گے صلے پہ. یہ آ گیا صلہ. یہ تو بنا ہے جملہ فعلیہ خبریہ سے. اس کے اندر ہوا ضمیر ہے، اس کا فاعل ہے. تو پہلے فاعل کا ترجمہ کر لیں. ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، تو میں نے لکھ دیا وہ. پھر فعل کا ترجمہ کریں. یشاء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چاہتا ہے. میں نے لکھ دیا چاہتا ہے. ہو گیا. دیٹس اٹ. اب کرنا کیا ہے؟ یہ جب اتنا پورشن ہم کر لیتے ہیں نا، تو اب ہم ضمیر کے مراجع، وہ جو ہم نے اپنی ترکیب میں مرجع اس کے بتائے ہوئے ہوتے ہیں راجع بسوئے کر کے، اس کو سیٹ کرتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ سب سے پہلی ضمیر جو ہماری اس ترکیب میں آئی اور جو کہ راجع ہو رہی ہے، وہ یہ ہے ہوا. اور یہ راجع بسوئے کس کی طرف ہے؟ وہ مبتدا کی طرف.
تو راجع بس ہوئے مبتدا ہونے کی، اور وہ جو راجع بس ہوئے مبتدا ہے، وہ مبتدا جو ورڈ ہے وہ لفظ اللہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ضمیر لوٹ چکی اس ترجمے میں آنے سے پہلے ترکیب کے اندر ہی یہ لوٹ چکی لفظ اللہ کی طرف. انڈرسٹینڈ؟ تو یہاں پر وہ سے مراد، یعنی لوٹنا کہتے ہیں عائد ہونے کو، اور وہ سے مراد کیا ہے؟ وہ سے مراد لفظ اللہ ہے. تو جب یہ لوٹ گئی تو اس کو لوٹا دیں، یہاں سے ختم کر دیں. اب اس کا ختم ہونا دیکھ لیا آپ نے اپنی آنکھوں سے. ٹھیک ہے، اوکے. اس کے بعد کون سی ضمیر ہے کوئی ایسی جو کہ راجع بس ہوئے کسی بھی طرف ہو رہی ہو؟ تو پوری ترکیب میں جا کے دیکھا تو پتا چلا ہے کہ یہ ضمیر تھی. اچھا، تو یہ کس کی طرف راجع ہو رہی ہے؟ یہ تو ہو رہی ہے کہ اس میں مفعول کی طرف. اوکے، اچھا. تو یہ جو اس کا ترجمہ وہ ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے یہ لکھا ہوا، وہ چاہتا ہے یہ لکھا ہوا وہ. تو جب یہ والا وہ اس والے وہ کی طرف لوٹے گا، اس میں موصول کی طرف لوٹ رہا ہے نا بھائی، تو جب یہ والا وہ اس میں موصول کی طرف لوٹے گا تو یہ کیا بن جائے گا؟ جو. اب ہمارے پاس جو ترجمہ آیا اور لوٹانے والی تمام باتیں بھی پوری ہو چکی، اور کوئی ایسا ورڈ باقی نہیں بچا جس کا ہم نے ترجمہ نہ کیا ہو، اور بالکل قاعدے کے مطابق ترجمہ کیا ہے. تو ہمارے پاس جو ترجمہ آیا ہے اس کو اگر سیدھا سیدھا اردو میں پڑھیں تو لکھا ہے کہ اللہ وہ جو چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص فرما لیتا ہے. جب ہم اس کو پڑھتے ہیں، اس ترجمے کو جو ہم نے بالکل اپنی ترکیب کے مطابق کیا ہے، تو یہ ہمارے ذہن میں کوئی سینس پیدا نہیں کر رہا ہے. دراصل کچھ گڑبڑ سی لگ رہی ہے. اللہ وہ جو چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص فرما لیتا ہے، بات سمجھ میں نہیں آئی. ہم نے جب یہ دیکھا، ایک کہلاتا ہے سیاق. سیاق و سباق آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا نا. سیاق کا مطلب ہوتا ہے کہ کس مقصد کے لیے کلام کو لایا گیا. ہم نے چونکہ یہ آیت قرآن پاک کی آیت ہے، ہم نے وہاں پر جب غور کیا تو ہمیں یہ پتا چلا اصل میں بات یہاں پر ہو رہی ہے اس شخص کی جس کو، یہ جو کو میں نے بولا نا اس کو ذہن میں رکھیے گا، جس کو اللہ تعالی اگر پسند فرما لیتا ہے، جس کو بھی، اس کو پھر اپنی رحمت کے ساتھ خاص فرما لیتا ہے. تو یہاں پہ جس کو والا کانسیپٹ نہیں آیا. یہ ایک ایسی بات ہے، اس کو سمجھیں آپ بات کو. تو بھائی جو چاہتا ہے، یہ تو جو فاعل ہوتا ہے. یہاں پر ہمیں چاہیے ترجمہ، وہ کیا ہوگا ترجمہ؟ جیسے میں آپ کو بتاؤں، وہ میں یوں لکھ کے دکھا دیتا ہوں، بلکہ میں آپ کو یہیں لکھ کے دکھاتا ہوں، زیادہ بہتر یہ ہے میں آپ کو یوں لکھ کے دکھاؤں. میں یہاں پہ لکھ رہا ہوں اللہ جس کو چاہتا ہے، اور پھر یہی والی بات اپنی رحمت کے ساتھ خاص فرما لیتا ہے. تو جس کو، اور یہ تو ہے جو ہے فائل، اور جس کو تو مفعول بھی ہوتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا مفعول بھی کے ساتھ آتا ہے کو. یہ بتائیے کہ یہ جو میں نے اسٹیٹمنٹ لکھی ہے، یہ میں نے کس کے انڈر میں لکھی ہے؟ صلہ کے انڈر میں لکھی ہے نا میں نے. چلیں صلے کی طرف دیکھ کر آئیں ذرا. یہ رہا صلہ. تو اس صلہ کے اندر کو تو ہو نہیں سکتا. یشاء ہوا ضمیر وہ، اور یشاء چاہتا ہے. وہ کس کو چاہتا ہے؟ کس کو؟ کون ہے وہ جس کو وہ چاہتا ہے؟ تو اس کے لیے ہم جو آپ کو اب قاعدہ بتا رہے ہیں وہ ایک قاعدہ ہے دراصل، اور وہ یہ ہے کہ کبھی اسم موصول کے صلے میں سے مفعول بھی کی ضمیر حذف ہوئی بھی ہوتی ہے. حذف ہوئی بھی کو کہیں صحیح ذرا الفاظ میں محذوف ہوتی ہے یا مقدر ہوتی ہے. اچھا وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ دیکھیں یہاں پر کیا ہے. وہ ایسا ہے کہ اصل میں یہ جو یشاء ہے نا، یہ پتہ کیا تھا؟ یہ تھا
यशाउहु। अब देखें जरा इस बात को, ये था यशाउहु। अब जो इबारत आई है वो है अल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशाउहु। लेकिन कुरान में तो नहीं लिखा, कुरान में तो नहीं लिखा, कुरान में तो बस ये लिखा यशाउ। तो ये जो महजूफ होता है, और इसके अलावा भी महजूफात होते हैं, जब उन महजूफात को जाहिर कर दिया जाता है, जैसे कि अभी मैंने हु को जाहिर कर दिया यहाँ पे, तो अब ये इबारत जो है, ये इबारत है, कहलाएगी तकदीरी इबारत। क्या कहलाएगी? तकदीरी इबारत। अब ये एक तकदीरी इबारत है, ठीक है। तो मुझे फिर जाहिर सी बात है, पहले तो मेरे पास खाली यशाउ लिखा था, मैंने उसके हिसाब से इसकी तरकीब यहाँ पे कर दी थी। अब मुझे पता चला कि अच्छा वो जो हु ज़मीर थी यहाँ पर महजूफ थी, तो मैं इस हु ज़मीर को भी बाकायदा क्लियर तौर पे यहाँ पर मेंशन करूंगा, और मेंशन करने के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा कि ये एक हु ज़मीर है जो कि महजूफ है। पहले तो आप यहाँ महजूफ क्लियर कर दें, वरना तो कुरान में तो नहीं लिखी वो। अच्छा, दूसरी बात इसके बारे में बताएं कि ये मंसूब है, मुत्तसिल है। इतनी बात हो गई। और सीगा कौन सा इसका है? सीगा इसका है सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब। हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, ये जो सीगा था हमारा, तो ये हु सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब है, गायब की ज़मीर है। तो ये गायब की ज़मीर दरअसल कहीं ना कहीं राजी होगी। तो अब आप इसका मर्जे बताएं यहाँ पे। तो इसका मर्जे मैं आपको बताता हूँ, राजे बसुए इसमें मौसूल। ये हो गई राजे बसुए इसमें मौसूल। अच्छा, अगर ये राजे बसुए इसमें मौसूल हो गई, तो फिर ये जो राजे बसुए इसमें मौसूल है, वो दरअसल यहां पर जो लिखा है ना, कि जब हमने पहले लिखा था ना कि वो चाहता है, इधर लिखा था हमने वो चाहता है, वो कौन है जो चाहता है? वो तो अल्लाह ताला है। तो इसका मतलब है कि इस हुआ जमीर ने, पहले जो हम कर चुके हैं, जो लिखा हुआ है इस वक्त गलत, राजे बसुए इसमें मौसूल, इसने राजे बसुए इसमें मौसूल नहीं होना, ना ये उसकी तरफ हो रही है। यानी ये उसकी तरफ नहीं हो रही जिसको अल्लाह ताला चाहता है, ये उसकी तरफ नहीं हो रही, ये तो बल्कि अल्लाह ताला की जात की तरफ हो रही है, लफ्ज अल्लाह की तरफ। तो लिहाजा इसको हमने यहाँ पे करना था, ये राजे बसुए मुब्तदा है। इतनी बात समझ में आई? राजे बसुए मुब्तदा है। अब देखिए कि ये इसका मतलब ये अल्लाह चाहता है। मैंने हुआ को जब राजे बसुए मुब्तदा कह दिया, तो इसका मतलब है कि मैं यूं कहना चाहता हूं कि यशाऊ का मतलब है कि अल्लाह चाहता है, और हु का मतलब है उसको चाहता है। ठीक है। अब देखें कैसे हुआ। अब इसका तर्जमे पे फर्क देखें कैसे होगा। यहाँ देखिए, यानी मैं इसका सही तर्जमा लिखता हूँ यहाँ पे। अब आप देखें, अ, पुराना वाला तर्जमा हटाएं ताकि आपको ये टेंशन कंफ्यूज ना करे, वो तो पुरानी बात हो गई थी। अब हमें ये सारा तर्जमा हमारे पास आया हुआ है। अब सिर्फ हमें इसमें मौसूल का तर्जमा करना है, वो हमने लिख दिया यहाँ पर। वो ये रहा ना इसमें मौसूल, इसका मन मन का मतलब लिखना है ना यहाँ पे, इसमें मौसूल का वो लिख दिया मैंने। और साथ में सिला का तर्जमा अब मुझे करना है। पहले जो सिला था वो था फेल अपने फाइल से मिलकर, लेकिन अब जो सिला बन रहा है ना, ये जो जुमला फेलिया खबरिया, आपने लिखना है कि फेल अपने फाइल और क्या, और मफूले बिही से मिलकर हो, इसको मफूले बिही तो बनाए। हु जमीर मासूफ मंसूब मुत्तसिल राजे बसुए इसमें मौसूल, और यह है मफूले बिही। ठीक है। तो मैं, मेरे पास जगह नहीं है, तो अभी मंसूब मुत्तसिल के बारे में तो आपको पता ही है, तो मैं बस इतना ही लिख देता हूँ यहाँ पे कि ये मफूले बिही है। ओके। अब ये जो जुमला फेलिया खबरिया नीचे बना है, ये बना है फेल अपने फाइल और मफूले बिही से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया। अब इसका तर्जमा करें, यही कर लें इधर ही। हुआ का मतलब हुआ वो, फिर मफूले बिही का क्या हुआ? उसको ये शाहू का चाहता है। ओके। अब मैं यहां लिख रहा हूं,
یہ کیا ہے میں نے کام، وہ اس کو چاہتا ہے. اب راجے کریں. یہ جو کہاں گئی یہ والی ضمیر؟ یہ کس کی طرف راجع ہو رہی ہے؟ مبتدا کی طرف. مبتدا کہاں ہے؟ یہ رہا مبتدا. یہ جب اس کی طرف راجع ہوگی، یہ والی ضمیر دوبارہ دیکھیں، اس کا ترجمہ یہاں پر آ رہا ہے یہ وہ جب لفظ اللہ کی طرف راجع ہو گیا، اس کا مرجع پتہ چل گیا، تو یہ یہاں سے ہو گیا ختم. اب ختم ہوتا ہوا دیکھیں اس کو، یہ ہو گیا ختم کیونکہ یہ راجع ہو چکا یہ ضمیر. ایک بات. دوسری بات یہ کہ ایک اور بھی تو ضمیر ہے نا، یہ جو ہو ضمیر ہے یہ کس کی طرف راجع ہو رہی ہے؟ یہ راجع ہو رہی ہے راجع بس ہوئے اسم موصول. تو جب، اور ترجمہ کیا ہے اس کا؟ اس کو. مفعول بھی بن رہا تھا نا وہ وہاں پہ ہو ضمیر، تو مفعول بھی کے حساب سے اس کا ترجمہ ہے اس کو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اس کو جب یہ راجع ہوگا اسم موصول کی طرف، تو کیا ہوگا؟ یہ ہو جائے گا، پورا ہی لکھتا ہوں میں، یہ ہو جائے گا جس کو. گیا کس کی طرف ہے یہ؟ دیکھیں جس کو، یہ کس کی طرف گیا؟ چلا گیا اس کی طرف، تو یہ ختم. اب ترجمہ بن رہا ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص فرما لیتا ہے. اور جب ہم اس کو پراپر طریقے سے لکھیں گے تو ہم یوں، اب ظاہر سی بات ہے یہ تو ترجمہ ہم نے لکھا ہے ترکیب کے مطابق، اب ہوئی ہے ہماری ترکیب درست. اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو اپنی رحمت کے ساتھ خاص فرما لیتا ہے. یہاں تک کہ یہ ہماری ایک ترکیب تھی. اس ترکیب میں ہم نے آپ کو یہ بات سکھائی ہے کہ کبھی ایسا ہوتا ہے، بلکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو اسم موصول کے بعد جو صلہ مل رہا ہوتا ہے، اس صلہ، وہ صلہ اگر جملہ فعلیہ ہوتا ہے تو اس میں مفعول بھی کی ایک ضمیر محذوف ہوتی ہے. اچھا یہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پتہ کیسے چلے گا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں پتہ کیسے چلے گا. دیکھیں آپ کو پتہ بھی چلے گا وہاں پر. دیکھیں یہاں پتہ چلے گا، یہاں پر دیکھیں میں نے یہ کیا ہے کہ جب اس میں موصول مفعول بھی واقع ہو تو مفعول بھی، اب دیکھیں نا یہاں پر ایک یہ ہے ما، یہ اس میں موصول ہے تعبدون. اب یہ جو تعبدون ہے یہ دراصل فعل مضارع صیغہ جمع مذکر حاضر ہے، اس کے اندر واو ضمیر بارز اس کا فاعل ہے. اور آپ کو پتہ ہے یہ جو واو ضمیر ہے یہ جمع مذکر حاضر، حاضر کی کوئی ضمیر کا مرجع تو ہوتا نہیں ہے. اگر اس کا مرجع نہیں ہے، کیونکہ یہ لوٹتی نہیں ہے حاضر کی اور متکلم کی، یہ دونوں ضمائر ایسے ہوتے ہیں کہ جس کا مرجع نہیں ہوتا. یہ بات سمجھ میں آئی؟ تو بھائی پھر ایک مسئلہ، وہ مسئلہ یہ ہے کہ آپ تو یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صلہ ہے. صلے میں تو ایک ضمیر ہوتی ہے جو کہ راجع بسوئے اس میں موصول ہوتی ہے، تو اس میں کہاں ہے وہ ضمیر؟ تو دراصل وہ ضمیر یہاں پر ہے جو کہ محذوف ہے. بتا رہا ہوں، یہ رہی. جب آپ نے یہ لکھا نا تعبدون ہو، اب آپ کو یہاں لکھنا پڑے گا کیا؟ واو ضمیر بارز، اور ساتھ میں آپ نے ظاہر سی بات ہے ادھر آپ لکھیں گے کہ ہو ضمیر، اس کو تھوڑا دور کر کے لکھیں گے، ایسے الگ کریں گے، وہاں جائے گا یہ، اور اس کے نیچے آپ اس کی ڈیٹیلز لکھیں گے. کیا لکھیں گے؟ کہ ہو ضمیر منصوب متصل راجع بس ہوئے، یہ جو ہو ضمیر ہے یہ راجع بس ہوئے ماں کی طرف ہے، اس ماں اس میں موصول کی طرف ہے. تو یہ ہو ضمیر راجع بس ہوئے ماں اس میں موصول. تو تم جس کی عبادت کرتے ہو، تعبدون ہو، جس کی، تم جس کی عبادت کرتے ہو، میں عبادت نہیں کروں گا اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو. تو لہذا اب آپ نے یہاں پر یہ جو فعل ہے یہ اپنے فاعل اور، ہاں ہاں نا، مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ بنے گا، اور اس کے بعد یہ پھر صلہ بنے گا. تو یہ ترکیب آپ اس کا جو ہے ابھی اسکرین شاٹ لے لیں، اور یہ آپ نے ترکیب مجھے مکمل کر کے بھیجنی ہے. جب آپ وہاں پہ ہو لکھیں گے تو اس کو محذوف ہے یہ بھی آپ بتا دیں گے. پہلے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں. اوکے، اب آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں.
ठीक है, ये तो आपने करके मुझे बना के देनी है। लेकिन अब इसके बाद आपको चैलेंज जो मैं आपको दूंगा, वो चैलेंज क्या है कि जो आपने करना है, जो आज आपने सीखा है जो कुछ, उसके उसकी बेस पे आपने जो असाइनमेंट आपको मैं दे रहा हूँ कि आप मैं आपको कुरान पाक की ऐसी ही एग्जाम्पल ला के दे रहा हूँ जिसमें मफूले बिही की ज़मीर जो है वो हज़फ हुई हुई है। दिखाऊं? ये मैंने आपको एक तुइज़्ज़ु मन तशाउ, तुज़िल्लु मन तशाउ, और तुतिल मुल्का मन तशाउ, ठीक है। और साथ में इसको भी आप कर लें, तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाउ। देखिए, इसकी आपने ना छोटी छोटी है, ये आपने तरकीबें खुद करनी है। आप जो मुझसे हेल्प लेना चाहें जरूर मुझसे हेल्प लीजिएगा। तुइज़्ज़ु ये एक फेल है, फिर ये आ गया मन, इसमें मौसूल। उसके बाद आ रहा है तशाउ। देखें वहां पे था यशाउ, वो तो था ही सीगा वाहिद मुजक्कर गायब का, ये तो सीगा वाहिद मुजक्कर हाजिर का है कि नहीं? हाजिर के सीगे में से आप बताएं कौन सी जमीर होती है जो कि इसके अंदर मुस्ततर होती है, और क्या वो हाजिर की होगी तो वो क्या इसमें मौसूल की तरफ राजे हो जाएगी? नहीं होगी ना। ये आपने मुझे करके इसका ले लें आप स्क्रीनशॉट, और ये आपने मुझे एक दो तीन चार ये तरकीबें, ला आबुदु मा ताबुदूना वो वाली तरकीब, और जो तरकीब मैंने आपको करवा दी है, ये टोटल 6 तरकीबें हैं जो आपने मुझे करके भेजनी है सैटरडे तक, फ्राइडे नाइट तक। ठीक है।